बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी और स्टोरी यही है कि जस्टिस बंदियाल साहब ने जाते जाते एक वार किया है। नून लीग और पीपल्स पार्टी के तमाम नैब केसेस बहाल हो गए हैं। वो जो नैब में तरामीम हुई थी वो ख़त्म हो गई हैं। किस किस के केसेस बहाल होंगे, अब होगा क्या, और कौन सी कोई शिक बहाल नहीं हुई, तो ये सारी चीज़ें ना डिस्कस करनी हैं। और इसके बाद क्या होगा, ये हुआ क्यों है, ये चक्कर क्या है और किसने इख्तलाफ किया है, ये सब कुछ बहुत ही डिटेल के साथ। और एक अहम केस जो नए आने वाले चीफ़ जस्टिस जो कि आ चुके हैं, जस्टिस कादी फ़ायद ईसा साहब, उन्होंने एक अहम केस की समाअत 18 तारीख़ को मुकर्रर कर दी है। ये केस क्या है, बहुत ही दिलचस्प डिबेट है भाई। सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही घंटी का निशान ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे जो वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, जो व्हील चेयर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के तहत अल्लाह के करम और आपके ताउन से चल रहे हैं। आप प्यासी इंसानियत की प्यास बुझाने के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए, लेकिन आप इसमें मैं गवाही देता हूँ कि आप माशाअल्लाह इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं। अल्लाह ताला आपकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाए। आएँ जनाब, आ जाएँ। ये क्या हुआ है, 3 रुकनी बेंच था। चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब, जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। ठीक, 2-1 से ये फ़ैसला आया है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपना इख्तलाफी नोट लिखा है, बाकी 2 जजेज़ ने। अच्छा, पहले तो बात यह है, आप मेरे साथ मेरी गवाही देंगे, मेरे साथ इत्तफ़ाक़ करेंगे कि ये जो एजाज़ुल एहसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब या जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी, ये तो बाद में आए, जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाज़ुल एहसन या कोई एक आध और, ये बाब ज़हमते से लेकर साकिब निसार, फिर उसके बाद जस्टिस खोसा, फिर जस्टिस गुलजार, फिर जस्टिस उमर अता बंदियाल, इनके साथ जिस बेंच में भी बैठे, मुझे कोई एक केस कोई बता दे। मैं तो मुसलसल इसको देख रहा हूँ, आप भी देख रहे हैं। मुझे कोई एक केस बता दे कि इन्होंने इन लोगों से इख्तलाफ किया हो, किसी एक केस में भी। क्या कंप्यूटराइज्ड हम आहंगी है जहन की। अब आप अंदाज़ा कीजिए इससे। अभी मंसूर अली शाह साहब ने भी इख्तलाफ किया और उन्होंने ये कहा है कि पार्लियामेंट जो कानून बनाती है उसमें हम दखल अंदाज़ी नहीं कर सकते, उसमें सुप्रीम कोर्ट का कोई काम नहीं है। पार्लियामेंट को अख्तियार है, वो कानून बना भी सकती है और वो कानून को तब्दील भी कर सकती है। आज भी तहरीक इंसाफ के किसी भी वकील के पास इस बात का जवाब नहीं है। उन्होंने कहा कि जब तक कोई वाज़े तौर पर इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी नज़र ना आ रही हो तब तक ये नहीं हो सकता कि जी आप उसको आइन को, पार्लियामेंट के बनाए हुए कानून को ख़त्म कर दें। ठीक, हमें याद है एक समाअत के दौरान, इसी दौरान, ये तकरीबन कोई 57, 58, 56 कितनी समाअतें हुई हैं। एक समाअत के दौरान मंसूर अली शाह साहब ने यहाँ तक कह दिया था कि बहुत कोशिश की, ज़ोर लगा लगा के देख लिया कि जी किसी तरीके से इन कवानीन में या इन तरामीम में, ये जो नैब की तरामीम हैं, इनमें किसी भी तरीके से कोई गलती मिल जाए। वो गलती नहीं मिल सकी हमें, ठीक है ना। लेकिन उसके बावजूद भी चूँकि उमर अता बंदियाल साहब ने इसको उड़ाना था, वो उड़ा दिया। मैं इस पे तफसील से बात करता हूँ, लेकिन मैंने आपको मुतअद्दिद बार अपनी वीडियोज़ में बता चुका हूँ और वही बात आज तलत हुसैन साहब ने भी कही है। मैंने आपको बताया था, आपको मालूम होगा, याद होगा, मैं आपको मुतअद्दिद बार बता चुका हूँ कि ये इलेक्शन की तारीख़ दी चीफ़ जस्टिस ने, तो आगे से मैं माज़रत के साथ कहूँगा, उन्होंने ठींगा दिखा दिया, उन्होंने कहा नहीं करवाते। चीफ़ जस्टिस और बंदियाली टोला ज़ोर लगाते रहे और जनाब पीटीआई वाले हमारे दोस्त उछलते और कूदते रहे। आप देखिएगा बस अगले लम्हे, कल अगले 2 दिनों में ये हुकूमत फ़ारिग होने वाली है। किसी ने फ़ारिग नहीं की हुकूमत, और वो वैसी हुकूमत चलती रही क्योंकि चलाने वाले यही चाह रहे थे कि ये चलती रहेगी, ठीक है, और वो चलती रही।
اور بندیال صاحب نے زور لگا کے دیکھ لیا، اس پہ توہین عدالت نہیں لگا سکے۔ ہمیں بتایا گیا کہ جی یہ اگلے 24 گھنٹے میں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم کے طور پہ فارغ ہوں گے اور وہ جیل جائیں گے، ان پہ توہین عدالت لگے گی اور یہ ہوگا وہ ہوگا۔ اعتزاز احسن صاحب تک چلاتے رہے کہ دیکھ لیجئے گا یہ ابھی بات توہین عدالت لگی اور ابھی یہ جیل گئے، کچھ بھی نہیں ہوا۔ ٹھیک، اس کے بعد سویلین کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل کی باری آئی، انہوں نے بالکل جناب ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، اور تو اور سپریم کورٹ کے اپنے ایک ایکس چیف جسٹس صاحب جواد ایس خواجہ ایز اے پٹیشنر وہاں پہ آ گئے، باقی لطیف کھوسا یا اعتزاز احسن نے ملاقات کی، بڑی چھلانگیں لگائیں جناب، کچھ بھی نہیں ہوا۔ بندیال صاحب چلے گئے، اب تک بھی وہ ملٹری کورٹس کا سویلین کا وہ ٹرائل اسی طرح ہی پڑا ہے، اور وہ پھر جو ہے نا کسی بھی حوالے سے وہ ابھی تک بھی اس طرح سے کچھ بھی نہیں ہوا۔ ان کی جرت ہی نہیں ہوئی، یا بندیالی ٹولے کی جرت ہی نہیں ہوئی کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل، الٹا ایک موقع پر اعتزاز احسن کو انہوں نے کورٹ میں بے عزت کر کے رکھ دیا، لیکن سویلین کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل انہوں نے کوئی فیصلہ نہیں دیا۔ اعتزاز احسن بیچارہ چیختا رہا کہ آپ فیصلہ ضرور دیں، بھلے وہ فیصلہ ہمارے خلاف ہی کیوں نہ ہو، لیکن وہ فیصلہ آپ ضرور دیں۔ نہیں دیا فیصلہ، ملٹری کورٹس کا فیصلہ ویسے ہی چھوڑ کے چلے گئے، کیونکہ وہ جو قوتیں تھیں، جو وڈا گھر تھا، آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے بالکل ریڈ لائنز بتا دی تھی کہ یہ ہماری ریڈ لائنز ہیں، ان کو ٹچ کیا تو پھر تمہاری خیر نہیں ہے، اور وہی ان کو ٹچ نہیں کیا۔ وہی وڈا گھر جب پریزیڈنٹ وہ تاریخ دینے لگا تو پھر وڈا گھر پہنچ گیا وہاں پہ، اور وہی وارن کیا کہ اگر آپ نے تاریخ دی تو پھر آپ کو تاریخ کا حصہ بنا دیا جائے گا۔ تو وہ پریزیڈنٹ نے ایویں ہی ملا جلا شرلی چھوڑی، اور یوتھیوں کو ورغلانے کے لیے اور یوتھیوں کو چونا لگانے کے لیے انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو خط لکھ دیا اور کہا کہ جی میں یہ تاریخ تجویز کرتا ہوں، حالانکہ ان کے پاس تاریخ دینے کا اختیار ہے آئینی طور پہ۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں اعلان کرتا ہوں کہ اس تاریخ پر جو ہے نا الیکشن ہوں گے، نہیں، انہوں نے تاریخ دی نہیں، انہوں نے تجویز۔ تو جہاں پہ جو وڈا گھر جیسا چاہتا ہے ویسے ہی ہو جاتا ہے۔ ریویو آف ججمنٹ کو جو ہے نا، ججمنٹ اینڈ ریویو ایکٹ کو سپریم کورٹ نے چیف جسٹس بندیال اور بندیالی ٹولے نے اڑا کے رکھ دیا، چونکہ اس میں نواز شریف صاحب کو فائدہ ہو رہا تھا، لیکن اڑا کے رکھ دیا۔ تو اب کسی نے کوئی چوں تک نہیں کی وڈا گھر، کیونکہ وڈا گھر کوئی نہیں چاہتا تھا، وڈے گھر نے پریشر ہی نہیں ڈالا، وڈے گھر نے کچھ بھی نہیں کیا۔ تو اس حوالے تو میرے بھائی یہ بھی وہی صورتحال ہے۔ آج طلعت صاحب نے بھی وہی بات کی جو میں کتنی ویڈیوز میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ بندیالی ٹولے نے وہی فیصلے اڑائے ہیں، وہی چیزیں اڑائی ہیں جو آپ کو پتہ ہے کہ وڈے گھر کا انٹرسٹ ہی کوئی نہیں تھا، یہ وڈا گھر چاہتا تھا کہ اڑا دیں، ٹھیک ہو گیا نا۔ اور ان کو ٹچ کرنے کی بھی ہمت نہیں کی کہ جہاں پر ان کو پتہ تھا کہ یہ وڈے گھر کی ریڈ لائن ہے، یہ کنٹرول ٹاور کی ریڈ لائن ہے۔ تو جو کنٹرول ٹاور کی ریڈ لائن تھی اس سے بندیالی ٹولہ کوسوں دور گزرتا رہا، اور جو کنٹرول ٹاور خود چاہ رہا تھا کہ ان کو اڑا ہی دیں وہ انہوں نے اڑا دیا۔ اب چونکہ اب آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب ہیں جیل میں، ان کا سیاسی فیوچر فار دا ٹائم بینگ، میں شیخ رشید کی طرح کو لمبی طوطے والے فال نہیں نکالتا یا پیشن گوئی نہیں کرتا، لیکن جو اگلا الیکشن ہوگا اس میں عمران خان کا کوئی رول نہیں ہے، اس میں تحریک انصاف کا بھی ایون کوئی رول نہیں ہے، اگر ہے بھی صحیح تو بڑا نامنل سا رول ہے، اس میں کوئی رول نہیں ہے، اگر رول اس میں ہے تو نون لیگ کا ہے، پیپلز پارٹی کا ہے، مولانا صاحب کا ہے، وغیرہ وغیرہ، ان جماعتوں کا رول ہے، ٹھیک ہے نا۔ باقی جماعتوں کا MQM ہے، باقی کا ان کا جو رول ہے، بھلے وہ اتحاد بنے باقی یا اس طرح سے، کم از کم PTI کا کوئی رول نہیں دکھ رہا، کیونکہ وہ خان صاحب پہ اتنے مقدمات ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ جیل میں ہیں، اور وہ تب تک بھی انہوں نے جیل میں ہی رہنا ہے الیکشن تک، اس کے بعد بھی شاید ہو سکتا ہے، ابھی تو ان پہ مقدمات کھلے ہیں۔ تو بہرحال بات تو یہ ہے، لیکن جو باقی سیاستدان آ رہے ہیں یا جماعتیں آ رہی ہیں، ان کے سر پہ نیب کی تلوار کو لٹکانا مقصود تھا، اور یہ نیب ہی ہے۔ اسی نیب کو میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ کنٹرول ٹاور نے ہمیشہ سے سیاستدانوں کے خلاف استعمال کیا، اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ سے استعمال کیا اس کے خلاف۔ خود انہی ترامیم کی جب یہ اپنا کیس چل رہا تھا تو منصور علی شاہ صاحب نے بھی سوالات اٹھائے، جسٹس منصور علی شاہ صاحب، کہ یہ ترامیم اگر اتنی ہی وہ آپ جس کو چیلنج کر رہے ہیں
تو آپ نے ان نیب ترامیم میں سے نکال لیا ہے کہ یہ جرنیلوں کا احتساب نہیں ہوگا نیب کے تحت. تو اگر یہ آپ خود بتائیں کہ ان کو آپ بحال کروانا چاہتے ہیں اور یہ اگر اتنا ہی اچھا ہے آپ کا لا، تو اس میں آپ نے جرنیلوں کو کیوں نکال دیا؟ سب کو سانپ سونگ گیا، کسی کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. ٹھیک ہو گیا نا؟ عمران خان صاحب نے ان کو نکال لیا کہ فوج کا احتساب اس کے ذریعے نہیں ہوگا، جرنیلوں کا احتساب اس کے ذریعے نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا اب آ جائیں جناب کہ کیسز بحال ہو گئے. جتنے میں بتاتا ہوں کس کس کے کیسز بحال ہوئے ہیں. ترامیم آپ دیکھ لیجئے گا، کچھ ترامیم اگر اڑانی بھی مقصود تھی، تقریباً تمام ترامیم اڑا دی گئی ہیں. جو نہیں اڑا دی گئی، چند روز پہلے میں نے کہا تھا کہ وہ شکیں یا کم از کم وہ شک جو عمران خان کو سوٹ کرتی ہے اس وقت، وہ اس شک کو نہیں اڑایا جائے گا. اس شک کو پہلی بات تو یہ چیلنج ہی نہیں کیا گیا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی بات کی ہے، تو سب سے بڑی انسانی حقوق کی خلاف ورزی یہ تھی کہ وہ 90 روز کا جو ریمانڈ نیب کی پرانی ترامیم میں 90 روز کا ریمانڈ تھا، نیب کسی کو پکڑتی 90 روز تک غائب کر دیتی کہ کوئی عدالت پوچھ ہی نہیں سکتی تھی. یعنی 90 روز تک ریمانڈ ہو جاتا، نیب کی عدالت 90 روز کا ریمانڈ دے دیتی، کیونکہ قانون میں تھا کہ جی آپ 90 روز کا 3 مہینے تک ایک بندہ غائب ہو جاتا، اس کی ملاقات ہی کوئی نہیں ہے. اس سے بڑی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو سکتی ہے؟ ان لوگوں نے اس کو 14 روز کر دیا. ٹھیک ہے نا؟ بعد میں شاید 1 مہینہ ہوا، بہرحال وہ 14 روز ہوا. اب 14 روز ہوا، اس شک کو نہیں چھیڑا گیا، کیونکہ اس شک کو چھیڑتے تو پھر نیب نے جب گرفتار کرنا تھا اس کے بعد عمران خان کو، اور وہ کرنا بھی ہے، تو وہ 90 روز تک غائب کر دیتی، پوچھ گچھی کوئی نہیں ہوتی، باہر ہی کوئی نہیں آتا ملزم، کوئی کسی قسم کا کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا. 90 روز تک تو یوں گیا نا، 3 مہینے تک. اس کے بعد آگے کیس چلتا ہے. 90 روز کا تو ریمانڈ ہے، جیسے ہوتا ہے نا پولیس والے 3 روز کا ریمانڈ لیتے ہیں یا 14 دن کا یا وغیرہ. 90 روز تک تو وہ ویسے غائب ہو جائے. اس شک کو نہیں چھیڑا گیا، وہ ویسے 14 دن کے لیے ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کیسے، کس طریقے سے پری پلانڈ طریقے سے مبینہ انجینئرنگ کی گئی. ٹھیک، یہی سپریم کورٹ، 5 ہائی کورٹس اور یہ سپریم کورٹ بار بار کہتی رہیں یہ عمران خان کے زمانے میں کہ یہ دیکھو نیب سیاسی انجینئرنگ کر رہا ہے، پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہا ہے. خود خواجہ سعد رفیق اور ان کے بھائی خواجہ سلمان رفیق کے مقدمات میں کتنی سخت زبان سپریم کورٹ نے نیب کے خلاف استعمال کی، وہ فیصلہ آج بھی موجود ہے. اس کے علاوہ باقی بھی مقدمات میں، مطلب 5 کے 5 ہائی کورٹس، 4 صوبوں کے اور اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اور 7 سپریم کورٹ بھی، ہر ہائی کورٹ کا فیصلہ نیب کے خلاف آیا ہے. لیکن جب پچھلی حکومت نے انہی نیب ترامیم کو انہی نیب لاز کو تبدیل کیا ہے، ان میں ترامیم کی ہیں، بندیالی ٹولے نے اڑا کے رکھ دیا ہے. اب آپ خود سمجھدار ہیں، آپ ٹھیک ہے چلیں، آپ نے یہ کہہ دیا کہ وہ جو مقدمات ہیں ان کو وہ واپس کیا جائے. اچھا، ان میں بتاتا ہوں کون کون کس کس کے مقدمات کیسے کیسے واپس ہوئے ہیں. یہ چلیں ٹھیک ہے کہ جی کہا گیا کہ جو 50 کروڑ تک کی کرپشن ہے یا مبینہ کرپشن، اس سے نیچے کی، اس میں نیب دخل اندازی نہیں کر سکتا، آپ نے اس کو بحال کیا، ٹھیک کیا. اس میں یہ بھی ہے کہ نیب چیئرمین یا پراسیکیوٹر جنرل اس کو پارلیمنٹ لگائے گی، قومی اسمبلی اور سینٹ، آپ نے اس کو بھی ختم کر دیا. یہ کس بنیاد پہ کیا ہے؟ یہ کون سے کس حقوق کی خلاف ورزی ہے؟ یہ تو اور اچھی بات ہے کہ پارلیمنٹ لگائے، لیکن کچھ قوتوں کو یہی مقصود تھا کہ بھائی 2 بندے لگاتے ہیں، وہ وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر، اگر انہوں نے لگایا تو ٹھیک ہے، 2 بندوں کو مینیج کرنا بڑا آسان ہوتا ہے. وہاں سے کیس اگر آگے پارلیمانی کمیٹی میں جاتا ہے تو وہاں بھی مینیج کرنا آسان. یہ ساری اگر پارلیمنٹ کے پاس چلا گیا تو پھر تو یہ مسئلہ ہو جائے گا نا. تو مقصد کہہ رہے ہیں اس کو بھی اڑا دیا. اچھا، پھر وہ یہ کہا گیا کہ اس کی جو مدت ہے چیئرمین نیب کی اور پراسیکیوٹر جنرل کی، وہ 4 کے بجائے 3 سال کر دی جائے. اس میں کون سی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے؟ اس کو بھی اڑا کے رکھ دیا گیا. پلی بارگین کے قانون کو بھی اڑا کے رکھ دیا، وہ جو انہوں نے چینج کیا تھا اس حوالے سے، وہ بھی. اور کہا گیا کہ 7 دن کے اندر اندر تمام عدالتوں کو وہ کیسز جو چل رہے تھے، جو انکوائری کے سٹیج پر بھی تھے، وہ بھی جہاں جہاں ختم ہوئے سب کو انہی عدالتوں میں بھیجا جائے، اور وہ کیسز بحال ہو گئے ہیں. ان کیسز میں
आसिफ अली जरदारी साबिक प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, उनके केसेस भी बहाल हो गए हैं। नवाज शरीफ साहब के केसेस भी बहाल हो गए हैं, वो तोशा खाना रेफरेंस वाले। शहबाज शरीफ साहब के केसेस बहाल हो गए हैं। अपना शाहिद खकान अब्बासी साहब केसेस बहाल हो गए हैं। राजा परवेज़ अशरफ साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, शौकत अजीज़ साहब, यानी 6 वज़राए आज़म, एक एक्स वज़राए आज़म और साथ एक प्रेसिडेंट, एक्स प्रेसिडेंट, इनके केसेस बहाल हो गए हैं। साथ ही ख्वाजा साद रफ़ीक, सलमान रफ़ीक, बाकी तमाम के पीपल्स पार्टी नून लीग के तमाम रहनुमाओं के केसेस बहाल हो गए हैं और फौरी तौर पे वो चल गए। लेकिन वो शेख जहाँ पे इमरान खान को नुकसान पहुँचाने का कोई खदशा या वो था, उन्होंने चैलेंज ही कोई नहीं किया और उन्होंने बहाल ही नहीं की, उन्होंने पूछा ही नहीं। उन्होंने ये नहीं कहा कि जी देखें हम जो इंसानी हुकूक की बात कर रहे हैं ये शेख क्यों नहीं बहाल होनी, वो बहाल नहीं हुई। वो 90 रोज़ वाला रिमांड वो बहाल नहीं हुआ, क्योंकि उनको पता कि अब 90 रोज़ या 3 महीने वाला रिमांड बहाल हो तो ये तो इमरान खान को नुकसान है, ठीक है ना। खैर, अब ये जो तलवार लटकाई गई है, हुकूमत आएगी इन्हीं लोगों की आएगी। इन्होंने अगर चूँ चरां की तो फिर जो है ना नैब के जो ये केसेस हैं या तलवार है इसी तरह लटकी रहेगी। तो फिर नैब को कहा जाएगा पकड़ो इनको, ठीक हो गया ना, इनको पकड़ो और उसी तरीके से इनको अंदर डालो और उसी तरीके से जो है ना इनका ये एक सारा ही सत्यानाश करो। और इनसे चूँकि बात मनवानी है तो इनकी ऐसी की तैसी ये जो है ना, मतलब अगर बात नहीं मानते तो बहरहाल वो सूरत हाल। बड़ी अच्छी तरमीम थी वो जनाब जो पहले वाली थी, जो पहले वाला ला था, लेकिन वो सिर्फ सियासतदानों के सर पे तलवार लटकानी है, बाकी किसी को उसे, वो खान साहब ने उनसे आउट कर दिया है सबको, ये सूरत हाल है। अब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो 8 रुकनी बेंच ने उस पर स्टे दिया हुआ था, अब नए चीफ जस्टिस ने उसको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है 18 तारीख़ को। और उम्मीद यही ज़ाहिर की जा रही है कि इस पर फुल कोर्ट बेंच बनाया जाएगा। आप देखते हैं कि अगर उस पर फुल कोर्ट बेंच बनता है तो आपको मालूम है उसमें एक तूफ़ान आ जाएगा, एक भौचाल सा आ जाएगा। और अगर फुल कोर्ट बेंच बनता है उस पर, और अगर ये वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो कि मंसूर अली शाह साहब, काजी फ़ायज़ साहब जो नए चीफ़ जस्टिस हैं, बाकी जो लोग हैं, उनका ख्याल है तमाम सीनियर जजेस का कि जो पार्लियामेंट का बनाया हुआ कानून है उसमें सुप्रीम कोर्ट का कोई रोल नहीं है। तो और इसी वजह से काजी फ़ायज़ साहब कितने अरसे से किसी बड़े बेंच का हिस्सा खुद नहीं बन रहे थे, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पास हो चुका, उस पर प्रेसिडेंट के साइन हो चुके, उस पर सब कुछ यही हुआ सूरत हाल। ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल प्रेसिडेंट के साइन नहीं हुए थे, प्रेसिडेंट ने वापस किया था, फिर एक मुश्तरका इजलास में पास, तो कानून तो बन गया, उस पर वो कानून बन चुका था। अब काजी फ़ायज़ साहब कहते हैं कि जब तक या तो उनका फ़ैसला होता, उनका फ़ैसला भी नहीं हुआ, उस कानून का स्टे ऑर्डर दिया हुआ है, उस पर स्टे किया हुआ है और वो कानून बनाया हुआ है पार्लियामेंट का। और अगर वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल वापसी बहाल हो जाता है उसी तरीके से और पार्लियामेंट का बनाया हुआ, तो उसमें तो ये है कि जो नया बेंच बनेगा उसके लिए मशवरा किया जाएगा सीनियर मोस्ट जजेस से, 2 सीनियर मोस्ट जजेस और एक सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस। इस वक्त अगर मशवरा किया जाए तो वो एक चीफ जस्टिस साहब खुद हैं काजी फ़ायज़ साहब, दूसरे नंबर पे सरदार तारिक साहब हैं और तीसरे नंबर पे जस्टिस एजाजुल अहसन हैं। ये 3 के ज़रिए ये मशवरा किया जाएगा हर बेंच को बनाते हुए। समझ आ गई है जी, ठीक है। और अगर ये फ़ैसला हुआ कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ही बहाल हो गया तो वो 8 रुकनी बेंच, जो बेंच ही होगा वो ख़त्म हो जाएगा। तो इसी तरीके से जस्टिस बंदियाल साहब के कई फैसले उड़ जाएंगे। उसकी वजह यह है कि जब बेंच ही खुद गैर कानूनी होगा तो उसका फैसला भी गैर कानूनी होगा। अब देखें कि वो फुल कोर्ट बनता है और अब देखें कि फुल फ्लेज फॉर्म में काजी फ़ायज़ साहब आ गए हैं, मंडे को वो हल्फ ले रहे हैं और आप देख रहे फुल वर्किंग के साथ वो बैठ रहे हैं। और फिर उसके बाद होता क्या है, किस किस के कैसे कैसे परख्चे उड़ते हैं, किस तरीके से कौन कौन से फैसले कलअदम करार पाते हैं और कौन कौन से जूनियर जजेस पर कैसी कैसी तलवार लटकती है, ये भी बड़ा दिलचस्प मामला है, आपके साथ डिस्कस करेंगे। लेकिन ये जो अभी आज की नैब की तरमीम उड़ी हैं, इन नैब की तरमीम उड़ाने में
صرف بندیالی ٹولے کا ہاتھ نہیں ہے، یہ اور قوتوں کا بھی یہی چاہ رہی تھی کہ ایسا ہی ہو، تاکہ کل کو جو حکومت آئے ان پہ تلوار لٹکتی رہے کہ ان کو کہیں کہ آپ نے اگر ادھر ادھر کوئی پھدکنے کی کوشش کی تو پھر نیب کا کیس کھل جائے گا۔ امید ہے آپ کو بڑے اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔